فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم تنكح المرأة لأربع لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها فاصفر بذات الدين تربت يداك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. صدق الله العظيم. میرے انتہائی واجب الاحترام قابل صد احترام بھائیوں دوستوں اور بزرگوں، قرآن کریم اور احادیث مبارکہ میں شریعت نے ایک اہم حکم کو نہایت تاکید کے ساتھ بیان فرمایا ہے، اور وہ شریعت کا حکم ہے نکاح کرنا. شریعت نے اس حکم کو ترغیب کے انداز میں بیان بھی فرمایا اور اس کا حکم بھی دیا، اور احادیث مبارکہ میں بھی اس بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیمات ارشاد فرمائی. قرآن کریم میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ، پس تم نکاح کرو، دو نکاح کرو، یا تین نکاح کرو، یا چار نکاح کرو، لیکن اگر تمہیں ڈر ہو کہ تم انصاف قائم نہیں کر سکو گے تو پس تم ایک ہی نکاح کرو. تو قرآن کریم کی اس آیت میں اللہ رب العزت نے تمام ایمان والوں کو اس بات کا حکم دیا ہے کہ تم نکاح کرو، اور صیغہ امر کے ساتھ فرمایا فَانْكِحُوا، پس نکاح کرو. دوسری آیت میں اللہ رب العزت نے جب ایمان والوں کے اوصاف بیان فرمائے کہ کامیاب مسلمان کون ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کامیاب مسلمانوں میں، کامیاب ایمان والوں میں ایک وصف جو بیان فرمایا وہ ہے وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. کامیاب ایمان والے وہ ہوتے ہیں جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، اِلَّا عَلَىٰ أَزْوَاجِهِمْ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ، سوائے ان کی بیویوں کے اور ان کی کنیزوں کے، فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ، کہ ان کے بارے میں ان پر کوئی ملامت نہیں. فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ، اور جو ان کے علاوہ کوئی راستہ تلاش کرے گا تو وہ حد سے تجاوز کرنے والا ہے. تو قرآن کریم کے ان آیات میں اللہ رب العزت نے کامیاب ایمان والوں کے جو اوصاف بیان فرمائے اس میں ایک وصف یہ تھا کہ جو اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے سوائے اپنی بیوی اور کنیز کے.